औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना व नबियिना मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन। अज़ीज़ान मोहतरम, नौम ज़िलहिज्जा रोज़ अरफा से मारूफ़ है। रोज़ अरफा कहा जाता है। रोज़ अरफा बहुत बड़ी फ़जीलत के हामिल हैं। रोज़ अरफा की फ़जीलत के बारे में रिवायत है कि रोज़ वो दिनों में से है कि जिस दिन शैतान ज़लील और ख़ार हो जाता है। वो दिन है कि जिस दिन शैतान ग़ज़बनाक हो जाता है। इसलिए शैतान का ज़लील और ख़ार होने का दिन है, ग़ज़बनाक होने का दिन इस वजह से है क्योंकि शैतान इस दिन अपनी मेहनतों को पानी पानी होता हुआ देखता है। यानी उसने जब एक बंदे खुदा को भटकाता है और गुनाहों और मासियतों में गिरफ्तार करता है, और जब रोज़ अरफा आता है और परवरदिगार की रहमतें बख्शिशें तमाम बंदों को शामिल हाल कर लेती है, तो शैतान ग़ज़बनाक हो जाता है कि मैंने जितनी मेहनतें की है, अल्लाह की एक मग़फ़िरत ने इसकी सारी मेहनतों पर पानी फेर दिया है। इस वजह से इस रोज़ को शैतान के ग़ज़बनाक होने का दिन करार दिया गया है। और रिवायत में मिलता है कि हमारे चौथे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में एक शख्स रोज़े अरफा के दिन सवाल करता हुआ नज़र आया, मांगता हुआ नज़र आया। तो इमाम ने उससे बुलाकर कहा कि तो क्या तुम नहीं जानते हो कि आज कौन सा दिन है? आज रोज़े अरफा है। आज रोज़े अरफा ऐसा दिन है कि अल्लाह की रहमों में जो नुतफ़ा है उस नुतफ़े के शामिल हाल हो जाए। अगर वो नुतफ़ा शक़ी क्यों ना हो, अल्लाह उसे सईद कर देगा। यानी आप देखें कि चौथे इमाम फरमाते हैं कि हत्ता अल्लाह की रहमत उन माओं के रहमों में जो नुतफ़ा है उस नुतफ़े की भी शामिल हाल हो जाती है। तो क्यों तुम आज लोगों से भीख मांग रहे हो? आज क्यों नहीं तुम अल्लाह की बारगाह में हाथ फैलाते हो? आज अल्लाह की बारगाह में हाथ फैलाने का दिन है। अज़ीज़ान मोहतरम, रोज़ अरफा को अरफा क्यों कहा गया है? अरफा क्यों कहते हैं? क्योंकि किसी भी दिन का जब नाम दिया जाता है तो उसकी एक हिकमत होती है। जैसे रोज़ गदीर को गदीर क्यों कहा जाता है? क्योंकि गदीर खुम में एक सरजमीन पे वाक़या पेश आया था कि जिसकी बिना पर 18 ज़िलहिज को रोज़ गदीर कहा जाता है। उसी तरह अरफा को अरफा क्यों कहा गया? तो इसके बारे में सबसे पहली बात यह है, हज के अहकाम में से एक हुक्म यह है कि अरफा के मैदान में वक़ूफ़ करना, अरफा के मैदान में ठहरना। 8 ज़िलहिजा की रात से लेकर 9 ज़िलहिजा के ज़ोहर तक वहाँ पर ठहरना हाजियों के वजीफ़ों में से एक वजीफ़ा है। उस सरजमीन को अरफा क्यों कहा गया है? इसके बारे में मिलता है कि जनाब जिब्राईल अलैहिस्सलाम जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अहकाम हज से वाकिफ़ कर रहे थे, तो जब अरफात की सरजमीन पर पहुँचे तो जनाब जिब्राईल ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पूछा, अरफ्ता, क्या तुम जान चुके हो? तो हज़रत आदम ने कहा अरफ्तो। इस वजह से उस सरजमीन को अरफात कहा गया। यानी अरफ्तो के माना मैं जान लिया हूँ, मैं पहचान लिया हूँ। और एक वजह और बताई गई है कि अरफात में जब हाजी जाते हैं तो अरफात में उनका रुकना वहाँ पर, और जो हुक्म है कि अपने गुनाहों का एतराफ़ करना है, अल्लाह से माफ़ी तलब करने का दिन है, एतराफ़ करने का दिन है। इस वजह से उसे अरफा कहा गया है। रोज़े अरफा इस वजह से कहा गया है। तो आए इसके आमाल की तरफ निगाह करते हैं कि अल्लाह ने अरफात रोज़े अरफा के दिन क्या आमाल हम पर करार दिए हैं। तो अब आमाल अरफा के सबसे पहले है शब अरफा। शब अरफा बड़ी फ़जीलत की रात है क्योंकि रोज़ अरफा की इस कदर फ़जीलत है कि इसकी शब में भी इसकी फ़जीलत आ गई। इसकी शब की फ़जीलत में से है कि जो शख्स शब अरफा को इबादत में इताअत में गुजारता है तो परवरदिगार दो आलम इसको 170 साल की इबादत का सवाब इसके नाम आमाल में लिख देता है। और इस शब में
کچھ دعائیں مخصوص وارد ہوئی ہیں، اور اس شب میں جو سب سے زیادہ فضیلت والا عمل ہے وہ ہے زیارت امام حسین علیہ السلام کے روز شب عرفہ میں زیارت امام حسین پڑھی جائے، اور اتفاق سے شب جمعہ زیارت امام حسین سے مخصوص ہے، اور شب عرفہ بھی آ گئی ہے، تو دو نور ایک جگہ جمع ہو جاتے ہیں تو نور علی نور بن جاتے ہیں، تو شب عرفہ زیارت امام حسین کی فضیلت بڑھ جاتی ہے۔ اب آئیں روز عرفہ کے اعمال کیا ہے، روز عرفہ میں کیا اعمال انجام دینے چاہیے۔ تو سب سے پہلا عمل جو روز عرفہ کا ہے وہ ہے روزہ، کہ اگر ہو سکتا ہے تو تم اس دن روزہ رکھو، کیونکہ ماہ ذی الحجہ کے 9 دن روزے کی بڑی فضیلت ہے، اور یہ آخری روزہ ہے، مگر اس روزے کے لیے کہا گیا ہے کہ اگر تم اس روزہ رکھنے سے اعمال بجا لا نہیں سکتے یا دعا نہیں پڑھ سکتے تو کہا گیا ہے کہ روزہ مت رکھو، کیونکہ اس روزے سے بہتر ہے اعمال انجام دو، وہ دعائیں انجام دو، کیونکہ یہ دن دعاؤں کا دن ہے، یہ دن راز و نیاز کا دن ہے، اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلانے کا دن ہے۔ اور جو عمل اس دن بتایا گیا وہ ہے غسل، کہ تم زوال سے پہلے غسل انجام دو، اور اس غسل سے نماز ظہرین کو پڑھو، اور نماز ظہرین جب تم پڑھ لو تو نماز عصر کے ساتھ ہی 2 رکعت نماز روز عرفہ کی نیت سے انجام دینا، کہ جس کا طریقہ یہ ہے کہ سورہ حمد کے بعد سورہ اخلاص کی تلاوت کریں گے، اور دوسری رکعت میں سورہ حمد کے بعد سورہ کافرون کی تلاوت کریں گے، اور جیسے ہی نماز ختم کر دو گے، اور نماز ختم کرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں کا اعتراف کرنا اور اللہ سے گناہوں کی معافی مانگنا، تو پروردگار دو عالم اس کے سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ اور اس کے بعد ایک اور نماز وارد ہوئی ہے کہ جو 4 رکعت نماز ہے 2 رکعت کر کے پڑھی جائے، کہ سورہ حمد کے بعد ہر رکعت میں 50 مرتبہ سورہ توحید پڑھا جائے، سورہ اخلاص پڑھا جائے۔ اس نماز کے بعد کچھ دعائیں مخصوص دعائیں وارد ہوئی ہیں، کچھ تسبیحات وارد ہوئے ہیں، کہ جن تسبیحات میں سے بعض کو 100 مرتبہ پڑھنی ہے تو بعض کو 10 مرتبہ تکرار کرنی ہے۔ یہ تسبیحات اور دعائیں آپ کو دعاؤں کی کتاب میں اور اعمال عرفہ میں آپ کو مل سکتی ہیں۔ اور ایک عرفہ کے دن ایک صلوات مخصوص وارد ہوئی ہے، اس صلوات کے بارے میں ہمارے چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو شخص اس صلوات کو پڑھتا ہے تو ایسا ہے کہ جیسے اس نے آل محمد علیہ السلام کو خوشحال کر دیا، آل محمد علیہ السلام کو اس نے راضی کر دیا ہے۔ جو مخصوص دعا روز عرفہ کی ہے وہ ہے دعائے عرفہ امام حسین علیہ السلام کے بشر اور بشیر، یہ 2 بھائی راوی ہے اس روایت کے، کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام اپنے خیمے سے اپنے اولاد اور اپنے اہل بیت اور اپنے شیعوں کے ساتھ خارج ہوتے ہیں، اور عرفات کی پہاڑ پر جا کر امام حسین علیہ السلام اپنے ہاتھوں کو اس طرح بلند کرتے ہیں، اپنے چہرے کے قریب لاتے ہیں جیسے کوئی شخص کوئی غذا مانگ رہا ہو، ویسے امام حسین علیہ السلام اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے پروردگار کی دو عالم میں دعائے عرفات کی تلاوت فرماتے ہیں۔ تو عزیزان محترم، امام حسین علیہ السلام کی اس دعا کو فراموش نہ کریں، روز عرفہ کو اس دعا کو پڑھیں، کیونکہ امام حسین علیہ السلام کی اس سرزمین عرفہ پہ یہ آخری دعا تھی کہ جو امام حسین علیہ السلام نے عرفہ کے میدان میں پڑھی، اور اس کے بعد کربلا کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں۔ عزیزان محترم، عرفہ کے دن جو سب سے بڑا اور بہترین عمل ہے وہ ہے زیارت امام حسین علیہ السلام۔ امام حسین علیہ السلام کی کچھ زیارتیں مخصوص ہے کہ جس میں سے زیارت عرفہ ہے، کہ عرفہ کے دن امام حسین علیہ السلام کی زیارت کی جائے۔ اس کی زیارت کی فضیلت پہ کہا گیا ہے کہ جو شخص امام حسین علیہ السلام کی زیارت پڑھتا ہے، زیارت کرتا ہے امام حسین علیہ السلام کی، ایسا ہے کہ وہ 1000 حج، 1000 عمرے اور 1000 جہاد سے بڑھ کے ہے۔ تو روز عرفہ اللہ کے ان ایام میں سے ہیں کہ جو رحمتوں کا دن ہے، مغفرتوں کا دن ہے، راز و نیازوں کا دن ہے،
پروردگار دو عالم کی بارگاہ میں ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں روز عرفہ کے اعمال انجام دینے کی توفیق عنایت فرما۔ پروردگار دو عالم ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہمیں ایسا بنا دے جیسا ہمارا امام ہم سے چاہتا ہے۔ ہمارے علماء کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم رہے، ہمارے مراجع کی جان و مال کی حفاظت فرما، طول عمر عطا فرما۔ پروردگار دو عالم امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے اعوان اور انصار میں شمار فرما۔